آج صرف مال کی غرض سے چھ چھ سال لوگ چلے جاتے ہیں ملک چھوڑ کر، اور بیوی نیک اور صالح نمازی پرہیزگار چھ سال تک یہ سعودتیں برداشت کرتی ہے۔ ان لوگوں کو سوچنا چاہیے، اللہ کے رسول کبھی بھی سفر پہ گئے ہیں تو آپ اپنی بیوی کو ساتھ لے کے جاتے ہیں، اور فرمایا انی لا اصبر عنہن، میں بیویوں سے الگ نہیں رہ سکتا۔ اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پابندی لگا دی تھی کوئی شخص چار مہینے سے زیادہ اپنے گھر سے دور نہ رہے۔ تھوڑی سی کڑوی بات ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی عمر جب گھر سے باہر نکلے اور کچھ باتیں سنی، جا کے سیدہ حفصہ سے پوچھا کہ اور خاوند کی سرپرستی کے بغیر کتنے دیر تک گھر چلا سکتی ہے؟ کہا تین مہینے۔ آپ نے آرڈر دیا کہ کوئی جہاد پہ بھی گیا ہے چار مہینے سے زائد وہاں نہیں رہے گا، واپس آئے گا۔ دنیا ساری کی ساری معلومات ہے، لیکن کائنات کی سب سے مہنگی چیز نیک عورت ہے، اس سے بڑا مال کیا ہے؟